मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। मुसलमान का सारा जोर इस वक्त पता है किस पर है? असबाब की नफी पर। इसमें मजहबी तबके की भी मेजॉरिटी मुब्तला हो चुकी है। हमारे फरमाया करते थे, ये मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमहुल्लाह की जान को जब खतरा हुआ तो गार्ड रखे हजरत ने, बड़े जबरदस्त गार्ड रखे थे हजरत ने ना। और हजरत के शागिर्द चूंकि मुखलिस थे, उन्होंने कहा कि हम आपको बगैर गार्ड के छोड़ेंगे नहीं। आजकल शागिर्दी मरवा देते हैं कि हजरत आपका तो अल्लाह से ताल्लुक इतना जबरदस्त है, आपको तो किसी का बाप भी नहीं बम से उड़ा सकता। पहले हमारे सीने पे गोली आएगी फिर आपके आएगी। आ तो गई ना, भले तेरे के बाद ही आई, लेकिन आ तो गई ना हजरत जी के। तो हजरत ने तो कम रखे थे गार्ड। हजरत के शागिर्द चूंकि हजरत से मोहब्बत करते थे, उन्होंने कहा ये इतने काफी नहीं है। हजरत फरमाया काफी है। फरमाया नहीं, इसको बढ़ाएंगे हम। आपकी सिक्योरिटी आप नहीं है, हमारे हाथ में। जब मोहब्बत होती है ना इंसान को, आपको अब्बा से मोहब्बत है, आपको पता है कि अब्बा का बीपी हाई हुआ है, ये गोली खाएंगे तो नॉर्मल हो जाएंगे, अब्बा खा नहीं रहे तो आप गन पॉइंट पे खिलाओगे उनको गोली। अगर आपको मोहब्बत होगी, नहीं होगी तो आप बोलोगे चलो अब्बा का मरने का प्रोग्राम है। तो देखो इस्लाम में जबरदस्ती नहीं है, किसी चीज में जबरदस्ती नहीं है। नहीं भाई, जिससे मोहब्बत होती है आदमी कहते हैं इसको बचाओ। तो हमारे हजरत के शागिर्द थे, चूंकि वो हजरत से मुखलिस थे। उन्हीं दिनों में मौलाना यूसुफ लुधियानवी शहीद रहमतुल्लाह अलैह को भी बड़े खतरात थे। तो वो बेचारे कहीं बगैर गार्ड के निकले। किसी ने कनपटी पे, इतने बड़े आलिम, इतने बड़े बुजुर्ग, कैसा रूहानी नूरानी चेहरा, ऐसे परहेजगार। हमने उनसे जब भी मुलाकात की है, कहते हैं ना कुछ लोग नेक लोग होते हैं जिनको देख के अल्लाह याद आ जाए, वो उन लोगों में से थे। और इल्म का समंदर, कैसे आराम से बेचारे कहीं बाहर निकले, किसी आराम से किसी ने गोली मारी और निकल लिया। हमारे हजरत को इतना गुस्सा आया, हजरत ने फरमाया कि इनका कत्ल इनके मुरीदों के जिम्मे है। हजरत तो जोश में आके ना देखते नहीं थे, इतना वो शुक्र है उस वक्त मीडिया नहीं था। फरमाया इनके कातिल इनके मुरीद हैं। इतना गुस्सा, वो मुरीदों ने कत्ल नहीं किया था बेचारे। मतलब हजरत का ये था कि जब मुल्क की हालात भी आपको मालूम है तो आपने जबरदस्ती सिक्योरिटी क्यों नहीं दी इनको? अगर वो नहीं भी ले रहे तो आपको अगर उनसे मोहब्बत थी तो आपने जबरदस्ती उनकी सिक्योरिटी देनी चाहिए थी। तो हमारे यहां बजाय सिक्योरिटी देने के या सिक्योरिटी के साथ ताउन करने के, उल्टा ये एतराज कि इन पे को अल्लाह पे तवक्कुल नहीं है, ये गार्ड लेके घूमते हैं। तो उस मौके पे हमारे हजरत ने फरमाया कि जो इनके मुरीदीन है ना, उनसे बोलो अपनी दुकानों पे ताले डालना छोड़ दो। रात को दुकानें बगैर ताले के छोड़ के चले जाया करो, आयतल कुर्सी पढ़ा करो और फूक मार के जाया करो उस पर, ठीक है ना? ताला वाला ना लगाओ। का अपनी दुकानों पे जिसमें इंसान नहीं है, पैसा पड़ा हुआ है, पैसा भी क्या होगा, कुछ बिस्कुट के डब्बे रखे हुए होंगे, कुछ शैंपू की बोतलें रखी हुई होंगी, उस पर इतने मोटे मोटे ताले डालते हैं। और जो इंसान है, जो इनके पीरो मुर्शिद है, उनकी हिफाजत का कोई लोगों ने इंतजाम नहीं किया। मैं जानता हूं उनके मुरीद बेचारे मुखलिस थे, लेकिन ट्रेंड यही चल रहा है ना आजकल के दीनदारों में, ट्रेंड ये चल रहा है कि हिफाजत की बिल्कुल कोई फिक्र, कोई परवाह नहीं है। हमारी मस्जिद में जब सिक्योरिटी के मसाइल खड़े हुए ना, तो कुछ लोगों ने एतराज किया, ये क्या, उधर से भी तलाशी, उधर से भी तलाशी। मुझे बहुत ज्यादा तंग करना शुरू किया। मुर्गी पे मसाइल खड़े हुए ना, ये मुर्गियां मुफ्ती साहब ने, मैंने हटा दी। मैंने कहा ऐसी की तैसी छोड़ो यार, जो चीजें लोगों में बदगुमानी का जरिया बनी हटाओ सारी मुर्गियां। हालांकि कम से कम भी 2 से 2.5 लाख रुपए का सेटअप बनाया था मैंने, वो सारे जाया हो गए मेरे। मैंने हटा दो, कोई मसला नहीं। सिक्योरिटी पे भी ये कि वहां से आ रहे हैं तलाशी, वहां से ये क्या है, कोई GHQ है या क्या है, ये कोई बम लेके आ रहे हैं। मैंने साथियों से बोला कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है, किसी बेवकूफ और अहमक की बात में से जरा भी मुतासिर नहीं होना। मैंने कहा इसको डबल करना है, कम नहीं करना, समझ रहे हो? जितने सारे नमाजी खिलाफ हो जाए ना, ऐसी की तैसी। मैंने कहा जाओ भाड़ में। मैंने कहा बेवकूफों की बातों में आके, ये थोड़ी कि इसमें सिक्योरिटी सिर्फ हमारी नहीं है, आपकी भी है। अल्लाह सबको बचा के रखे। जब बम फटता है ना, तो जिसको हदफ बनाया जाता है सिर्फ वो नहीं जाता, गरीबी में 10-15 भी उसी के साथ जो बयान सुनने आए थे वो भी चले जाते हैं। तो भाई ये तो आपके फायदे के लिए है। इस सिक्योरिटी को अभी हमने बढ़ाना है, समझ रहे हो, कम नहीं करना। तो आपको अगर कोई तकलीफ हो रही है, हम आते हैं तो हमारी तलाशी क्यों ली जाती है, हम कोई शक्ल से दहशतगर्द लग रहे हैं। आप शक्ल से जितने भी शरीफ लगे हैं यार,
پھر بھی آپ کو پوری تلاشی لی جائے گی آپ کی, ٹھیک ہے نا. تو اس لیے بیان سننے آنا ہے تو تلاشی میں کمپرومائز, سیکیورٹی میں کوئی کمپرومائز بولو نہیں ہوگا. ایک دن کیا ہوا, یہاں پر ایک بندہ بیٹھا ہوا تھا, شروع کی بات ہے جب زیادہ سیکیورٹی کا سخت نظام نہیں تھا, اس کی جیب میں ٹیٹی نکلی, پسٹل تھی اس کی جیب میں. ہم بدگمان نہیں ہو رہے, اپنے ڈیفenس کے لیے لایا ہوگا, لیکن بھائی کسی کے چہرے پہ تھوڑی لکھا ہوا ہوتا ہے. تو گارڈ نے یوں کر کے نظر ڈلاتے رہتے نا یوں, تو اس نے دیکھ لیا, اس کو بلایا. خیر ہم نے پولیس والوں کو بلایا, انکوائری کی, وہ بندہ صحیح تھا, یعنی کوئی وہ نہیں تھا. آپ ڈرے نہیں, آپ کہ اچھا یہاں تو ٹیٹیاں نکل رہی ہیں, گھبرانا نہیں ہے. شریعت کہتی ہے اسباب مکمل اختیار کرو, اس کے بعد توکل کس پہ رکھو, اللہ پہ. مرنا ہوگا جس دن, جو رات قبر میں گزرنی ہے کسی کا باپ بھی وہ قبر سے باہر نہیں گزروا سکتا, اور جو قبر میں نہیں گزرنی وہ کسی کا باپ بھی قبر میں نہیں گزروا سکتا آپ سے. تو کام سارے کرنے ہیں لیکن اسباب بھرپور اختیار کرنے ہیں, اس کے بعد پھر اللہ پہ توکل بھی کرو. پھر تو جو مرنا ہے بھائی وہ تو مرنا ہے, ڈرو نہیں موت سے. موت کا ڈر الگ چیز ہے اور بے احتیاطی الگ چیز ہے. تو ہمارے حضرت نے فرمایا کہ یہ جتنے بھی لوگ ہیں نا, جو حضرت مولانا یوسف جہانوی شہید رحمۃ اللہ علیہ کو انہوں نے سیکیورٹی نہیں دی, فرمایا کہ یہ اپنی دکانوں پہ بڑے موٹے موٹے تالے ڈال کے جاتے ہیں, حالانکہ اندر کیا رکھا ہوتا ہے, شیمپو کی بوتلیں. ٹھیک ہے, آپ گولے گنڈے والے کو دیکھو, جب ریڑی بند کرے گا کیسے تالے لگے ہوئے ہو, اور نظر سے بچنے کے لیے بھی انتظامات کیے ہوئے ہوتے ہیں. حلیم کی دیگوں پہ لکھا ہوتا ہے, کالا جوتا لٹکا ہوا ہوتا ہے, اس بزنس کو نظر نہ لگے. بزنس کیا ہے, ٹوٹل 2 دیگیں. اللہ اور برکت دے بھائی, 2 دیگیں کو 4 کر دے اللہ, ہماری دعا ہے. لیکن ابے بھائی یا تو بہت بڑا جاپان کی گاڑیوں کا تیرا شو روم ہوتا, اربوں کھربوں روپے کی ٹرانزیکشن ہو رہی ہوتی, روزانہ 50 گاڑیاں نکل رہی ہوتی تیرے شو روم سے, تو نظر سے بچنے کے لیے کچھ اہتمام کرتا. وہ کر نہیں رہا, وہ بیٹھا ہوا ہے آرام سے. تیری حلیم کی دیگ ہے, اس پہ جوتے بھی لٹکے ہوئے ہیں اور کالے کپڑے بھی جھوم رہے ہیں. رکشے والے نے پیچھے جوتا لٹکایا ہوا ہوتا ہے, اب کم نظر آ رہا ہے, پہلے بہت ہوتا تھا. میں نے ایک دن پوچھا یار یہ کسی کی چپل اٹک کے رہ گئی ہے, بعض دفعہ ہوتے ہیں لوگ, میرے تو یہ خیال تھا کوئی اترتے ہوئے چپل اٹک گئی تو اس نے باہر لٹکا دی کہ جن صاحب کی ہو آ کے لے جائیں. اس نے کہا بھائی یہ نظر سے بچنے کے لیے. میں نے کہا بھائی ٹرک کو نظر لگی تھی تو رکشا بن گیا تھا, وہ اس کو کیا نظر لگے گی, یہ کیا بنے گا بیچارہ. یوسف علیہ السلام کے قریب کسی کا حسن ہو, ایسی اس بچے کی ماں حسن کو نظر سے بچانے کے لیے کچھ اہتمام کرے. جیسے کہتے ہیں حضرت عثمان نے ایک خوبصورت بچہ دیکھا تو اس کو ایک تل لگا دیا, تو تھوڑا عیب پیدا کرنے کے لیے. تو سمجھ میں آتا ہے بھائی, مائیں بچوں کو نظر سے بچا رہی ہیں, وہ بچے جو اندھیرے میں نظر نہیں آتے. وہ واقعہ پورا کون سا واقعہ تھا, ہاں وہ واقعہ رہ گیا. چلو تو خیر, تو سلطان محمد فاتح نے کیا کیا, یہ اسباب اختیار کی. میرا مقصد واقعہ سنانی, یہ تو میں ہسٹری بیان کر چکا ہوں پہلے بھی جب میں ترکی کا دورہ کر کے آیا تھا. یہ صرف یہ بتانا تھا کہ ہمارے ماضی کیا تھا, اور آج ہم منہ کی فائرنگ کے علاوہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. اور اوپر سے ہمارے جو دیسی لبرل ہیں جن کی قیصر احمد راجہ نے طبیعت سے کلاس لی ہوئی ہے, قیصر احمد راجہ کو لازمی سنا کرو اور اس کے چینل کو آگے پھیلاؤ بھی, کیونکہ مجھے جو اب تک نظر آیا ہے پاکستان میں کم از کم واحد بندہ ہے جو ان دیسی لبرل کے خلاف کھڑا ہوا ہے. یہ دیسی لبرل جو ہے نا, جن کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, نہ دین کا علم ہے نہ دنیا کا علم ہے, بیٹھ کے پھینکتے رہتے ہیں, انگلش میں انگلش ٹھش پھش مارتے رہیں گے. عوام سمجھتی ہے یار کیا نالج ہے یار. ابے بھائی وہ نالج آپ کو لگ رہی ہوتی ہے. میں نے بتایا نا ایک انٹی آئی ہیں آج کل, وہ کہہ رہی ہیں ڈارون کی جو تھیوری ہے کہ جو ارتقاء ہے وہ ایک ثابت شدہ حقیقت ہے سائنس میں, جھوٹ سے بات شروع ہو رہی ہے. پھینکنے پر گورنمنٹ نے کوئی پابندی لگائی ہے یار, پھینکتے رہو. سائنسدان کہہ رہے ہیں کہ ثابت شدہ نہیں ہے, اور ہمارے پڑھے لکھے کہہ رہے ہیں کہ ثابت شدہ ہے. کوئی حکیم دوا بنا رہا ہے, اس کو خود اطمینان نہیں ہے کہ بھی ٹرائی کروں گا, اور اس کا جو منشی بیٹھا ہوا ہے وہ کہہ رہا ہے ایسی بہترین دوا ہے 100 بندوں پہ تجربہ ہو چکا ہے, تو اس سے بھی آگے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے. تو یہ دیسی لبرل جو اس طرح کی تحقیق پیش کر رہے ہیں نا, خوب سمجھ لو ان کا مقصد تحقیق نہیں ہے. ان کو ایک ٹاسک دیا گیا ہے کہ علماء کو اور اسلام کو پیچھے رکھنا ہے. اس کا طریقہ یہ ہے کہ سائنس کو اس انداز میں پیش کیا جائے
کہ لوگ سمجھیں کہ سائنس اور مذہب آپس میں ٹکرا رہے ہیں. ابھی ایک دیسی لبرل انکل ہیں, ان کے اسپیچ سن رہا تھا, میں کہہ رہے تھے کہ مذہبی آدمی تو تہذیب یافتہ ہو ہی نہیں سکتا, مذہبی آدمی تہذیب یافتہ ہو ہی نہیں سکتا. واہ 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 بھائی, تہذیب مذہب کے علاوہ خدا کی قسم کسی کا باپ کہنے والا تھا, لیکن پھر دیکھا تہذیب یافتہ نہیں ہوتے یہ. دیکھو مذہب جو ہے نا بھائی, ہمارا اسٹائل ہے نا, اسٹائل تھوڑی ہم چینج کریں گے. اسٹائل ہے نا, اسٹائل بھی تہذیب کا ایک حصہ ہے. انگریز بھی تو باپ کے, تو ان کے باپ ہوتے نہیں تو وہ ماں کے تانے دیتے ہیں. یہ تہذیب ہے. جن کو یہ مہذب کہہ رہے ہیں نا, دیکھو میں اگر کہنے والا تھا کہ مذہب نہ ہو تو کسی کا باپ بھی تہذیب نہیں سکھا سکتا, یہ جملہ میں نے ادھورا چھوڑ دیا نا. اگر میں یہ جملہ بولتا, کہتے دیکھو یہ مولویوں کی لینگویج ہے, کسی کا باپ بھی نہیں سکھا سکتا, کسی کا چاچا بھی نہیں سکھا سکتا, تو یہ گورے بہت مہذب ہیں, حالانکہ گوروں میں باپ ہوتا ہی نہیں ہے. ابے مجھے ایک بات بتاؤ, جس کا باپ ہو, جن کے ہاں باپ ہوتے ہوں لیکن زبان صاف نہ ہو, وہ بھی غیر تہذیب یافتہ ہے, میرے جیسے مہذب نہیں ہے, میرے جیسے دیسی ہیں وہ, لیکن باپ ہے. اور ان لوگوں کے ہاں باپ ہوتے ہیں, اور ایک اخلاق بہت ٹائٹ زبردست, لیکن ان لوگ کیا باپ ہی مارکیٹ سے کیا ہو گیا ہو, شارٹ, زنا سے بچے پیدا ہوتے ہوں. اس بچے کو کوئی مرد اون کرنے کے لیے تیار نہ ہو کہ میرا بیٹا ہے. ان کو کیا کہہ رہے ہیں, تہذیب یافتہ. آپ نے یہ سمجھ میں آ رہا ہے میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ او بھائی, ایک تہذیب کی شکل ہوتی ہے, نائس ٹو میٹ یو, تھینک یو, 3 پیس سوٹ ٹائی, بغلیں بھی کون جھانک رہا ہے جا کے, وہ بھی چھپی بھی ہیں, بس اوپر سے فٹ فاٹ. لیکن سوسائٹی میں زنا بھی ہے, بے انتہا نشہ ہے, نشے کے بغیر کوئی چل نہیں سکتا. اور نشہ نہ بھی ہو تو 15-20 کپ کافی پیے بغیر ان کا دماغ ہی کام نہیں کرتا. اتنے زیادہ ہائپر لوگ ہوں, ہر شخص نشہ کر رہا ہو. بہت سے ملکوں میں نشہ لیگل ہو, شراب تو لیگل ہے ہی ساری دنیا میں. اتنا زنا, اتنا زنا, اتنا زنا, پھر نسلیں روک لی ہوں کہ ان کو کھلانا پڑے گا کم بختوں کو. اس کو کہہ دیا تہذیب. اور مذہبی آدمی جو بیچارہ 2-4 کبھی الٹی سیدھی باتیں ممبر پہ بیٹھ کے اسٹائل ٹھیک نہیں ہوتا, اس کا بات ٹھیک کر رہا ہوتا ہے, اس کو کہہ دیا یہ ہے ہمیں تہذیب سکھائیں گے. تکلف اور تہذیب میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. کبھی چھپڑ میں خوشبو لگا کے اکیلے میں ملو, خدا کی قسم انسانیت کی خدمت میں نے جتنی علماء میں, صلحاء میں, تبلیغ والوں میں دیکھی ہے, کسی میں نہیں دیکھی ہے. گورا اس کی خاک تک نہیں پہنچا ہے. جو انسانیت کی خدمت, میں ہر مولوی کی بات نہیں کر رہا, ہر ممبر پہ بیٹھا ہوا عالم نہیں ہوتا. ہر وہ شخص جو اللہ رسول کی نام لے رہا ہے وہ عالم نہیں ہوتا, وہ دیندار بھی ہونا ضروری نہیں ہے. بہت سے لوگ مذہب کا منجن بیچتے ہیں. میں تو خود بتاتا رہتا ہوں کتنے مدارس ہیں جن میں بھرپور کرپشن ہے, اور اس مدرسے کے محتمم نے 4 دیواری کھڑی کر کے یتیم بچوں کو لا کے رکھا اس لیے تاکہ نوٹ چھاپ سکے. گیٹ اپ اس کا مذہبی ہے, تو گیٹ اپ کی بات میں کر نہیں رہا ہوں. صحیح معنوں میں جو علماء ہیں, آپ کبھی ان کے پاس بیٹھو, ان کے احوال پڑھو, سنو, آپ کی 14 طبق روشن ہو جائیں گے آپ کے. میں ایک مثال دیتا ہوں, جو اپنی اولاد پیدا کرنے کے لیے تیار نہ ہونا کہ اس پہ خرچہ کرنا پڑے گا, تو اس کا مطلب وہ تو انسانیت کے لیے خیر خواہی کا جذبہ ہو ہی نہیں سکتا. سب سے زیادہ تو انسان اپنی اولاد کا ہوتا ہے. ان کمبختوں کو بچے پیدا کرتے ہوئے موت آ رہی ہوتی ہے کہ اس کو پالنا پڑے گا, تو یہ انسانیت کو کیسے پالیں گے؟ یہ مذہب سکھاتا ہے اپنے بچے بھی پالو, دوسروں کے لے کے بھی بچے بھی پالو, یتیموں کے بچے. یہ ضرب مذہبی لوگوں میں میرے بھائی, یہ ہمارے نبی میں ظرف ہے کہ آپ کی اپنی اولاد بھی اور ام سلمہ سے نکاح کر کے ان کے بچے بھی آپ نے پالے ہیں, اور اس کنڈیشن میں پالے جب گھر میں 40 دن چولہا نہیں جلتا تھا. یہ ہے تہذیب. کوئی ایک گورا ایسا لا کے دکھاؤ مارکیٹ میں جن کے تم صبح شام تہذیب کی باتیں کرتے ہو, ایک لا کے دکھاؤ تم. وہ بیوی سے وفا نہیں کرتا, وہ آگے نسل کیا بڑھائے گا بھائی؟ اور ان کی عورتیں مردوں سے وفا نہیں کرتی ہیں. ان کی عورتیں اپنی اولاد پیدا کرنے کے لیے تیار نہیں کہ ٹینشن ہوگی. کیا ہوگی؟ ٹینشن. ابے بھائی, جو اتنی ٹینشن اٹھانے کے لیے تیار نہ ہو, ان کے ملک کہہ رہے ہیں, ان کی اسٹیٹ کہہ رہی ہے کہ نسل بڑھاؤ تاکہ ملک کو فائدہ ہو. کہ ملک کا فائدے کی ایسی کی
तैसी, हमें टेंशन नहीं लेनी। वो भाई ऐश परस लोग हैं, ख्वाहिश परस लोग हैं, नफ्स परस लोग हैं। उस अय्याशी और नफ्स परस्ती को तहजीब का नाम दे दिया, क्योंकि सूट और टाई अच्छे होते हैं, गटर लाइनें साफ होती हैं, रोड अच्छे होते हैं, सिग्नल टाइम पे चलते हैं, पुलिस वाले बड़े हैंडसम स्मार्ट से अच्छे अखलाक से बात करते, तो वो सारी बदतहजीबी पे एक चमक पट्टी लगा दी है खूबसूरत सी, ठीक है ना। उसको नाम क्या रख दिया देसी लिबरल ने? तहजीब। खुदा की कसम, हमारे गांव में चले जाओ ना, गांव देहातों में, केपीके में चले जाओ, पंजाब, मुझे बहुत अफसोस होता है, गांव से एक बंदा जाता है बाहर अमेरिका कनाडा, चक्कर लगा के आता है, अपने गांव के लोगों को बुरा भला कहता है, इनमें पेंडू लोग हैं, तहजीब नहीं है। मैं कहता हूं भाई, तू वहां से पैसा कमा के 10 बंदों को खिला रहा है, तू पेंडू है, तू जाहिल है, तुझमें तहजीब नहीं है। गोरा बीवी को एक चाय की प्याली पिलाने के लिए तैयार नहीं है, और वो क्या है, मुहज्जब। मैंने कहा तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, एक चक्कर बाहर से लगा के आते हो, थोड़ा रोड मोड साफ देख लेते हो ना, सड़कें मड़के, बड़े मुतासिर हो जाते हो। ये तो हमारी गवर्नमेंट अगर इंसान के बच्चा बन जाए तो हमारा मुल्क भी साफ हो सकता है। हमें कोई शौक थोड़ी है गंदा मैला रहने का, तो हुकूमत ने बाकायदा मैला बनाने का प्रोग्राम बनाया हुआ है हमें। तो इसलिए इन देसी लोगों से बहुत होशियार रहो। अंग्रेज आएगा ना यहां, जब गांव देहातों में जाता है, यहां मोहब्बतें देखता है, वो बड़ा मुतासिर होता है, यार इंसानियत तो तुम में है, हम तो सब तन्हा हैं, हमारा तो कोई खानदान नहीं है, कोई परिवार नहीं है, एक एक भाई 10-10 भाइयों को भी, छोटे भाइयों को भी खिला रहा है, बहनों को भी खिला रहा है, बाप रक्षा चला रहा है, बहुत कम आमदन है, लेकिन अपने बेटे की शादी अपने खर्चे पे कर रहा है कि बुराई में ना पड़ जाए। ये रिस्पॉन्सिबिलिटी वो उठा रहा है। गोरे में ये दम बोलो नहीं है। हां, हर चीज एक मैनेजमेंट के तहत है, तो मैनेजमेंट जहां भी होगी तो वो देखने में खूबसूरत लगेगी। मिसाल के तौर पर हमारे यहां मैनेजमेंट नहीं है क्योंकि कानून नहीं है, और ये हमारा कसूर थोड़ी है, तो हमारी हुकूमतों का कसूर है। इसकी मैं एक मिसाल देता हूं। बद तहजीबी के साथ कितना ही अच्छा काम हो बुरा लगता है, तहजीब के साथ कितना ही बुरा काम हो अच्छा लगता है। तो वहां बहुत सारे बुरे काम हो रहे हैं एक तहजीब के साथ, काम बुरे हो रहे हैं वो। हमारे यहां बहुत से अच्छे काम हो रहे हैं बद तहजीबी के साथ। तो काम अच्छा है, लग क्या रहा है? बोलो ना, बुरा लग। मिसाल के तौर पर आप जुम्मा पढ़ने आओ और लाइन लगाए बगैर घुसते चले जाओ, कोई उधर गिर रहा है, कोई उधर गिर रहा है, कोई 2 बंदे बैठे हुए चिपक के बीच में घुसने का शौक है इसको, कंधे फलांग फलांग के जा रहा है। पढ़ क्या रहा है? नमाज, जिसमें उसको 1 रुपया नहीं मिल रहा, बावुजू होके आ रहा है, अपना टाइम अल्लाह के लिए कुर्बान कर रहा है, सजदा कर रहा है, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल अजीम, इय्याका नाबुदु व इय्याका नस्तईन, और फिर ठीक ठाक पैसा भी निकाल के देता है चंदे के लिए। ये इसलिए कह रहा हूं कि ताकि दिया करो, तो चंदे के लिए पैसा भी देता है, अपनी जान अपना माल खर्च कर रहा है, और फिर जनाब बड़े तहम्मुल के साथ बैठ के दुआ भी मांग रहा है अपने मरहूम वालिदैन के लिए, या माँ के लिए, या बाप के लिए। कितना अच्छा काम किया ना, लेकिन चूंकि बदतहजीबी के साथ हो रहा है, कोई देखेगा बोले कैसे बदतहजीब लोग हैं यार। चप्पलें आड़ी तिरछी रखी हुई हैं, मस्जिद का खादिम उस दिन छुट्टी पर था, उसने झाड़ू लगाई नहीं है। यही होता है हमारे यहां, झाड़ू लगाई थी तो कीचड़ वाले पांव लेके लोग अंदर आ गए, और पंखा काम नहीं कर रहा, स्पीकर शोर कर रहा है, सही है ना। ये सारे मसाइल नजर आएंगे तो बंदा क्या कहे, कैसे बदतहजीबी लोग। तहजीब तो वहां है यार। वहां गए चर्च खाना, नमाज वमाज की कोई जगह नहीं। जो उनके चर्च नहीं, चर्च तो खत्म, चर्च में कोई पादरी के अलावा कोई बैठा ही नहीं होता। एक थोड़ा सा कम से कम अल्लाह की इबादत तो होती थी ना, कुछ ना कुछ अल्लाह का नाम ले लेते थे। वो शिर्क के साथ, शिर्क अल्लाह को कबूल नहीं है, मैं शिर्क को प्रमोट नहीं कर रहा, लेकिन फिर भी हर मजहब में कुछ खैर की तालीमात तो होती है ना, मजहबी मरकजों से उनको मिलती हैं। वो चर्च तो हो गए खाली, जो उनका अपना मजहब था उसको भी खत्म। चर्च में कम से कम माँ बाप की खिदमत की तालीम तो दी जाती है ना, होमोसेक्सुअलिटी के खिलाफ बात की जाती है, जिना को बुरा कहा जाता है, शराब को बुरा कहा जाता है। जो खैर की जगह थी वो क्या हो गई? खत्म। शराब खानों में जाओ, नाइट क्लब में जाओ, काम सारे 2 नंबर, पी के कोई उधर को गिर रहा है, कोई उधर को गिर रहा है, लड़कियों से जिनाकारी, रेप भी हो रहे हैं, लेकिन हो बड़े तमीज से रहे हैं।
جتنے پیسے دیے ہیں جس کوالٹی کی شراب کے دیے ہیں اسی کوالٹی کی شراب آپ کو ملے گی. شراب میں 2 نمبری نہیں ہے. ہمارے ہاں تو زمزم میں بھی 2 نمبری ہو رہی ہے. ایک ڈھکن زمزم کا لا کے گھر کی ٹینکی میں ملا دیتے ہیں, بوتلیں بھر بھر کے بانٹتے رہتے ہیں. پلا تو زمزم رہا ہے نا یار, بھلے ایک قطرہ پلا رہا ہو. غلط کر رہا ہے, یہ طریقہ غلط ہے. اب آپ نے کیا کیا جی, وہ اتنا خوب وہاں پر نائٹ کلب ہے اور لیکن تمیز سے 3 پیس سوٹ ٹائی میں آپ جائیں گے. نائس ٹو میٹ یو, ہاؤ یو, فائن, تھینک یو, انگلش میں انگلش, ٹھیش پھیش, کوئی کسی کو دھکے نہیں دے رہا. ہر آدمی, اب میں گیا نہیں ہوں کبھی نائٹ کلب میں اس لیے مجھے زیادہ ڈیٹیل معلوم. میں نے ایک نائٹ کلب دیکھا ہے افریقہ کا, ایک غریب ملک کا. وہ کیونکہ باہر ہی بنا ہوا تھا نائٹ کلب, اتنا غریب تھا کہ ان کے پاس دیواروں کے پیسے نہیں تھے کیونکہ وہ غیر مسلم تھے. وہ تو نائٹ کلب, اور تھے بھی سارے سیاہ فام لوگ, بلیک کلر کے لوگ. نائٹ بھی ہو, لوگوں کا کلر بھی سیاہ ہو, اور غریبوں کا کلب ہو. تو ہم روڈ سے گزر رہے تھے, وہ کچھ چل رہی تھی نا وہاں شراب کباب. میں نے کہا اس سے تو اچھا ہمارا انڈا موڑ کا چائے کا ہوٹل ہے میرے بھائی. اب پیسے نہیں ہیں بیچاروں کے پاس تو ہیں, وہ غیر مسلم عیاشی کرنی ہے. تو میں نے کہا یار غریبوں کی عیاشی دیکھ لو, اس سے تو اچھا ہمارا انڈا موڑ کا چائے کا ہوٹل ہے. ان کو کوئی تہذیب یافتہ نہیں کہے گا, تمہیں پیسہ نہیں ہے. اب وہی اگر پیسہ آ جائے تو بڑا اچھا سا نائٹ کلب بنے گا اور بڑا خوبصورت سا, تو وہاں تمیز سے لائن لگا کے لوگ کھڑے ہوں گے اور وغیرہ وغیرہ. تو ان کو جب کوئی دیکھے گا بولے گا یار کتنے مہذب لوگ ہیں. تو یہ مہذب کیوں, آپ کام بالکل بد تہذیبی والا ہو رہا ہے لیکن ڈسپلن کے ساتھ ہو رہا ہے, تو اس کو تہذیب یافتہ کہہ دیا. ہمارے ہاں لنگر بانٹنے کے لیے لائن میں لگا ہوا ہے, بد تہذیبی کے ساتھ. بانٹ تو لنگر رہا ہے نا, انسانیت کی خدمت کر رہا ہے, لیکن بد تہذیبی کی وجہ سے, مینجمنٹ نہ ہونے کی وجہ سے لوگ ہمیں کیا کہہ دیتے ہیں, بد تہذیب. یا یہ دھوکہ ہے میرے بھائی. میں نئی جنریشن کو, ینگ جنریشن کو یہ سمجھانا چاہ رہا ہوں, اس دھوکے میں مت آؤ. تہذیب اسلام کے سوا کسی کے پاس نہیں ہے.